خاص بندوں سے پیار میں ہے خوش آمدید ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں ٹی وی ون سے براہ راست اور کراچی اور اس کے مضافات میں اذان فجر کا وقت ہونے والا ہے تو اس سے پہلے ہمارے ثنا خواں کلام پیش کریں گے جی پیش کیجیے چلتے رہیں ان پر قربان زمانہ ہے ایک میں گی ان پر قربان زمانہ ہے نسل پاک میں